جب जंगें ज्यादा हो जाएंगी और दुनिया में हर तरफ जुल्म ज्यादा बढ़ने लगेगा, यहाँ तक कि अरब में भी कोई मजबूत हुकूमत नहीं होगी। वो तो अभी आप देख सकते हैं कि अरब में कोई मजबूत हुकूमत नहीं है। कभी उसको अमेरिका हाँकता है, कभी उसको चाइना हाँकता है, कभी रसिया हाँकता है। और मुसलमान जब जगह जगह कत्ल होने लगेंगे तो अक्सर मुसलमान हिजरत करके मदीना पहुंच जाएंगे। आप मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ईमान मदीने से निकला है और पूरी दुनिया में घूम फिर कर वापस मदीने लौट आएगा, जिस तरह से सांप घूम फिर कर अपने बिल में लौट आता है। और ईमान वाले सब मदीने पहुंच जाएंगे। लोगों में ये बात कसरत से फैल जाएगी कि अब इन हालात का मुकाबला करने के लिए हमें क्या करना चाहिए। उस वक्त जो मदीने में मौजूद होंगे लोग, वो बैठकर मशवरा करेंगे, हमें इमाम मेहंदी को तलाश करना होगा। और ये वो जमाना होगा जब इमाम मेहंदी मदीने में पैदा हो चुके होंगे। इमाम मेहंदी का जिक्र हमें हदीसों में मिलता है। आप मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उनका नाम मोहम्मद होगा और उनके वालिद का नाम भी हुजूर के वालिद के नाम पर होगा, और अल्लाह की तरफ से भेजे जाने वाले आखिरी खलीफाए राशिद होंगे, यानी सीधे रास्ते के खलीफा। मदीने तैयबा में वो होंगे लेकिन अपने आप को छुपा कर रह रहे होंगे। लोग जब उन्हें तलाश करेंगे तो इस दौरान कई झूठे मेहंदी भी तैयार होंगे, क्योंकि इमाम मेहंदी का चैप्टर सबने पढ़ा है। झूठे मेहंदी दावा करेंगे लेकिन मार खाएंगे, पकड़े जाएंगे, जेलों में जाएंगे। झूठे मेहंदियों का यही होता रहेगा। इमाम मेहंदी खुद को छुपा रहे होंगे, कहीं लोग मुझे पकड़कर हाकिम न बना दें, इमाम न बना दें। इस वजह से खुद को छुपा रहे होंगे। लोग जब तलाश ज्यादा कर देंगे तो कुछ लोग इमाम मेहंदी को मदीने में पहचानना शुरू कर देंगे, और इससे होगा ये कि इमाम मेहंदी मदीना छोड़कर मक्का चले जाएंगे और मक्का में भी खुद को छुपा कर रहने लगेंगे। एक मर्तबा वो खाना काबा का तवाफ कर रहे होंगे। और ये भी समझ लें कि उस वक्त में जितने भी अल्लाह वाले होंगे वो सब लोग हिजरत करके मक्का में पहुंच जाएंगे, और तवाफ के दौरान सब लोग पहचान लेंगे इमाम मेहंदी को, और उनको पकड़कर सारे लोग उनसे खुशामद करेंगे और कहेंगे, आप हमारे इमाम हैं, आप हमारे हाकिम बन जाएं। इमाम मेहंदी मना करेंगे, लेकिन उसी वक्त आसमान से एक आवाज आएगी और उस आवाज में ये बोल होंगे कि अल्लाह का खलीफा मेहंदी है, ताकि लोगों का यकीन मजबूत हो जाए। फिर इमाम मेहंदी सबको बैत करेंगे और ये काफिला लेकर आप मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोजे मुबारक पर मदीने पहुंचेंगे। और जब हजरत मेहंदी मदीने पहुंचेंगे तो तमाम मदीने के मुसलमान उनके हाथ पर बैत करेंगे और फिर एक फौज तैयार हो जाएगी, और जितना जुल्म मुसलमानों पर किया गया होगा अब उसके वापस लौटाने का वक्त आ जाएगा। फिर इमाम मेहंदी उस फौज को लेकर मुल्क शाम पहुंचेंगे, और मुल्क शाम का हालात ये होगा कि उस वक्त में ईसाइयों की हुकूमत होगी। मुल्क शाम में ईसाइयों की हुकूमत होगी, लेकिन फितना जो फैलाएंगे वो सबसे ज्यादा यहूदी फैला रहे होंगे। उस वक्त में सबसे ज्यादा मुसलमानों को जो नुकसान पहुंचाने वाली कौम होगी वो यहूदी होगी। और मुसलमानों की जो छोटी सी फौज होगी, ये जब शाम में पहुंचेगी तो वहां पर बहुत बड़ी एक जंग होगी। इमाम मेहंदी की क़यादत में ये जंग होगी, तो सारे यहूदी और ईसाई मिलकर इकट्ठे हो जाएंगे, और उनकी तादाद जो हदीसों में हमें पता चलती है 80 झंडों के नीचे होगी, और हर झंडे के नीचे 12,000 लोगों का लश्कर होगा। तकरीबन ये 9,60,000 की तादाद बनती है कुफ्फार मुशरिकीन की। मुसलमानों की तादाद कितनी होगी ये नहीं पता, लेकिन उसके बाद जो जंग होती है, पहले दिन जंग में मुसलमानों का 1/3 हिस्सा जंग छोड़कर भाग जाएगा। ये वो लोग होंगे जिनके बारे में कहा गया है कि इनकी तौबा कभी कबूल नहीं होगी, और ये रूहे जमीन के सबसे बदतरीन लोग होंगे जो मैदान छोड़कर भाग चुके होंगे। 1/3 दूसरे दिन 1/3 शहीद हो जाएंगे, यानी कत्ल हो जाएंगे उस जंग के दौरान, और तीसरे दिन बची हुई फौज को अल्लाह ताला फतेह नसीब फरमाएगा, और उसके बाद सारे मामलात मुल्क शाम के इमाम मेहंदी के हाथ में होंगे। दिमश्क जब वो आएंगे इमाम मेहंदी, तो वहाँ की जामा मस्जिद से वो सारे इंतजामात को संभालेंगे। वहाँ से इमाम मेहंदी उस फौज को लेकर कुस्तुनदुनिया, जो मौजूदा इस्तांबुल कहलाता है, वहाँ पहुँचेंगे। उस वक्त वो भी ईसाइयों के हाथ में होगा। जब इमाम मेहंदी यहाँ पहुँचेंगे तो सिर्फ एक ही दिन में कुस्तुनदुनिया यानी इस्तांबुल फतेह होगा, और उसके बारे में बताया गया है वो मुसलमानों के सिर्फ नाराए तकबीर से फतेह होगा।
اور امام مہدی یہ شہر فتح کرنے کے بعد واپس ملک شام آئیں گے، دمشق میں آئیں گے۔ امام مہدی وہاں سے سارے کام کو سنبھالیں گے اور جنگیں ہو رہی ہوں گی جگہ جگہ، لیکن اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہر جگہ مسلمانوں کی فتح ہو رہی ہوگی، اور یہودی امام مہدی کو قتل کرنے کے پلان بنا رہے ہوں گے۔ امام مہدی ان لوگوں سے لڑ رہے ہوں گے اور دعا فرمائیں گے اللہ تعالیٰ سے کہ مولا ان ظالموں سے ہمیں نجات عطا فرما، اور یہودی بھی اس بات سے پریشان ہوں گے کہ امام مہدی نے ان کا بیڑا غرق کر رکھا ہے، جہاں جاتے ہیں ان کے مقابل میں شکست کھاتے ہیں، ہار جاتے ہیں۔ پھر وہ لوگ اکٹھے ہو کر دعا کریں گے۔ یہ وہ زمانہ ہوگا جب ان کے بیچ میں دجال ظاہر ہوگا، جس کے بارے میں حدیث پاک میں بہت ساری باتیں آئی ہیں۔ دجال آئے گا، وہ ایک آنکھ سے کانا ہوگا، آنکھیں دونوں ہوں گی لیکن ایک آنکھ خراب ہوگی، اور اس کے آنکھ کے کناروں پر کافر لکھا ہوگا جس کو مسلمان پہچان لیں گے، اور وہ بہت طاقتور ہوگا، اور اللہ تعالیٰ اس کو بہت ساری طاقت عطا بھی کرے گا، اور وہ ظاہر ہوگا اور سب سے پہلے یہودیوں میں آ کر ہی بیعت لے لے گا۔ حدیث پاک میں آتا ہے کہ ایران کے 50,000 یہودی اس کی فوج میں داخل ہوں گے، جس کو یہ مسیحا کہیں گے، اور وہ اپنے آپ کو رسول کہے گا، جس کے انتظار میں یہ بہت سارے کام کر رہے ہیں، بلیاں چڑھا رہے ہیں۔ یہ ظاہر ہوگا عراق اور شام کے بیچ میں، اور یہ سارے یہودی دجال کی فوج میں مل جائیں گے، اور دجال ایسے نکلے گا روح زمین پر۔ حدیث پاک میں آتا ہے کہ وہ آسمان سے کہے گا تو آسمان سے بارش برس جائے گی، زمین سے سبزہ نکلنے لگے گا، اناج اگنے لگے گا، اور کسی کو مار کر دوبارہ زندہ کر کے بھی دکھائے گا۔ یہ سب چیزیں وہ کر کے دکھائے گا، یہاں تک کہ چلتے چلتے زمین سے کہے گا کہ تیرے اندر جتنے خزانے ہیں تو وہ سب نکال، تو زمین پورے خزانے باہر نکال دے گی، اور جب وہ آگے چلے گا تو شہد کی مکھیوں کی طرح یہ خزانہ اس کے پیچھے چلے گا، اور دنیا کے لالچی لوگوں کو مال ہی چاہیے، بس جس کے پاس مال ہے اس کی غلامی۔ بہت بڑا فتنہ ہوگا، بہت بڑی آزمائش ہوگی، لیکن حدیث میں ہے جو ایمان والے ہیں اس وقت بھی نہیں بہکیں گے، اس کے بہکاوے میں نہیں آئیں گے۔ نبی پاک نے فرمایا کہ دجال کے فتنے سے جو مقابلہ کرنے والے مسلمان ہوں گے، اس کا فتنہ دیکھ کر بھی ایمان پر قائم ہوں گے، ان لوگوں کے لیے حضور نے فرمایا وہ بغیر حساب کتاب کے جنت میں داخل ہوں گے۔ دجال روح زمین پر گھوم رہا ہوگا، پہلے تو وہ خود کو رسول کہے گا، پھر خدائی کا دعویٰ کرے گا اور کہے گا کہ میں خدا ہوں۔ اس کو خدا ماننے والے بہت سارے یہودی ہوں گے، عیسائی ہوں گے، اور کچھ مسلمان بھی ہوں گے جو بہک جائیں گے۔ جن کا ایمان مضبوط نہیں ہوگا وہ اس کے پیچھے چل پڑیں گے، اور وہ ہزاروں لوگوں کو کافر بنا چکا ہوگا۔ حدیث پاک کی روشنی میں علماؤں نے فرمایا کہ کون لوگ ہوں گے جو اس دن محفوظ رہیں گے۔ جگہ جگہ پر لوگ ہوں گے، کچھ مسجد میں ہوں گے، کچھ محفلوں میں ہوں گے، کچھ گھر میں بیٹھے ہوں گے۔ تو یہ لوگ کہیں گے چلو بھائی ہم بھی دیکھ کر آتے ہیں کہ کیا معاملہ ہے، اور کچھ لوگ یہ کہہ کر اٹھیں گے اور اسے دیکھنے کے بعد جا کر کافر ہو جائیں گے۔ اور اس ماحول میں کون لوگ محفوظ ہوں گے؟ بزرگوں نے فرمایا وہ لوگ ہوں گے جن کا سینہ مبارک آپ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت سے بھرا ہوگا۔ وہ دجال کو دیکھنے کے بعد بھی نہیں بہکیں گے۔ دجال یہ فتنہ پھیلاتے ہوئے یمن پہنچے گا، اور یمن میں بھی بہت فتنہ پھیلائے گا۔ اس کے بعد دجال مکہ کا رخ کرے گا، اور مکہ کی سرحدوں پر جب پہنچے گا تو وہاں فرشتوں کا پہرا ہوگا۔ فرشتے مکہ میں اس کو داخل نہیں ہونے دیں گے، اسے وہاں سے دھکیلیں گے اور ماریں گے۔ پھر مدینہ جائے گا، اور مدینے میں بھی یہی معاملہ ہوگا، فرشتے اس کو مدینے میں گھسنے نہیں دیں گے، کیونکہ دو شہروں میں اللہ اور اس کے فرشتوں کا پہرا ہوگا۔ مکہ مدینے کے علاوہ یہ دجال پوری دنیا میں فتنہ پھیلائے گا، اور اس کے ماننے والے آج کا دجالی میڈیا اس کو بڑا چڑھا کر پیش کرے گا، جھوٹ کو سچ اور سچ کو جھوٹ بنا کر دکھائے گا۔ اس کا چرچا جب مدینے کے باہر پھیل چکا ہوگا، مقام جرف جو ایک جگہ ہے وہاں تک وہ پہنچ چکا ہوگا جہاں آج بادشاہ نے پیلس بنایا ہوا ہے۔ وہاں جب پہنچے گا تو مدینہ طیبہ کے ایک عالم اس سے مناظرہ کریں گے، اس سے ڈیبیٹ کریں گے، اور مناظرہ کرنے کی وجہ سے اس عالم دین کو وہ قتل کر دے گا۔ قتل کرنے کے بعد دوبارہ ان کو زندہ کرے گا، اور پھر کہے گا کہ دیکھا میری طاقت،
پھر وہ عالم دین کہیں گے اب تو مجھے تیرے دجال ہونے پر اور زیادہ یقین ہو گیا، کیونکہ یہ بھی ایک نشانی ہوگی کہ دجال مردوں کو زندہ کرے گا۔ وہ کہیں گے کہ میں نے میرے نبی سے سنا ہے کہ دجال مار کر زندہ کرے گا، لیکن اس کے بعد وہ اس سے کہیں گے اب کی بار تو مار کر دکھا۔ حدیثوں میں ہے کہ دوسری بار وہ بہت زیادہ کوشش کرے گا لیکن اس عالم کو مار نہیں پائے گا۔